مشکل کی اس گھڑی میں تو ہم ساتھ ہیں، لیکن جھوٹے دعووں کو درست معلومات سے الگ کرنا بہت ضروری ہے۔ تو بات کرتے ہیں ایسی ہی کچھ غلط فہمیوں کی۔ پہلی غلط فہمی، لیمو کا رس COVID-19 سے بچاتا ہے۔ کھانے پینے کی چیزوں سے متعلق بہت سے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ آپ فلاں چیز کھانے سے کرونا وائرس سے بچ سکتے ہیں، اور لیمو کے رس سے متعلق دعوے تو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے۔ یہ غلط فہمی تب شروع ہوئی جب سوشل میڈیا پر یہ جھوٹی خبر پھیلی کہ ایک چینی سائنسدان نے کہا ہے کہ لیمو اس وائرس سے بچا سکتا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ لیمو کا رس آپ کی صحت کے لیے نقصان دہ نہیں ہے، بلکہ تمام ہی پھل اور سبزیاں آپ کی صحت کے لیے ضروری ہیں، خاص طور پر ایک ایسے وقت میں جب ہم سب گھروں کے اندر رہنے پر مجبور ہیں۔ صحت مند رہنے کے لیے پھل سبزیاں بہت ضروری ہیں، لیکن یہ چیزیں آپ کو کرونا وائرس سے نہیں بچاتی۔ دوسری غلط فہمی، مچھر کے کاٹنے سے کرونا وائرس ہمارے جسم میں داخل ہو سکتا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ مچھر کے کاٹنے سے ہمیں بہت سی بیماریاں ہو سکتی ہیں، لیکن اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ مچھر سے آپ کو کرونا وائرس بھی لگ سکتا ہے۔ یاد رکھیں کہ یہ وائرس آپ کے سانس لینے کے نظام کو متاثر کرتا ہے، اور یہ زیادہ تر متاثرہ فرد کے کھانسنے اور چھینکنے سے پھیلتا ہے۔ اس لیے اس سے بچنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ بیمار افراد سے دور رہیں اور اپنے ہاتھ صابن سے دھوتے رہیں۔ تیسری غلط فہمی، خون کا عطیہ دیں تو مفت ٹیسٹ ہو جائے گا۔ کچھ ممالک میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ خون دیں گے تو آپ کا کرونا وائرس کا ٹیسٹ مفت میں ہو جائے گا۔ یہ بات بالکل غلط ہے، لیکن پھر بھی سوشل میڈیا پر یہ بات مسلسل گردش کر رہی ہے۔ سچ بات یہ ہے کہ خون دینے وقت آپ کا کرونا وائرس کا ٹیسٹ نہیں کیا جاتا، اور بلڈ بینک والے نہیں چاہتے کہ کوئی بیمار شخص خون دینے کے لیے پہنچ جائے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ خون دینے سے یہ وائرس نہیں لگتا۔ اس لیے فی الحال ہم سب کو چاہیے کہ افواہوں پر دھیان نہ دیں، اور اس وقت تک خود کو صحت مند رکھیں جب تک سائنسدان اس وائرس کا کوئی توڑ نہیں ڈھونڈ لیتے۔